چیف ڈار صاحب کو وہ جو تشریف لائیں گے چند ایک نعروں کے لیے تاکہ ذرا ماحول کو گرمایا جائے اور اس سے پہلے اس کے بعد میں اپنے اگلے جو مہمان ہیں انہیں بلاؤں گا بہت شکریہ جی سٹیٹ سیکرٹری صاحب باڑی پاڑی کی گل کرسا ہوں پہلی تھا برسی ہے اس تو پہلے تھا اسا ملخے برسی بنا رہے ہیں ایک کمی میں محسوس کیتی ہے ہمیشہ توں ایتھے ایک پہلے بھی کنونشن ہویا لیکن اس طریقے نال جذباتی انداز کوئی نعرے نہیں لگائے گئے تے بار صاحب نے برسی ہے تے کوئی نعرہ نہ لگایا تے میں آپو بڑی بیڈ کی فیلنگ ہونی پی سی تے نعرے لواساں تے دوستاں کا گزارش کرساں کہ جواب بھرپور طریقے نال دسو میں اسا نعرہ کشمیر سا ہے جیے کشمیر میں اسا نعرہ بٹ سا ہے جیے بٹ پھر اگے ہم سن دساں نعرہ کشمیر کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا کشمیر رہا ہے کشمیر رہا ہے کشمیر رہے گا کشمیر بنے گا نعرہ کشمیر میں اکثر سری نگر میں گونجا ساں ہے مقبول بٹ میرپور میں گونجا مقبول بٹ ساں ہے مقبول بٹ سری نگر میں گونجا سری نگر میں گونجا سری نگر میں گونجا میرپور میں گونجا میرپور میں گونجا کوٹلی میں گونجا کوٹلی میں گونجا مظفر آباد میں گونجا نعرہ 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 بٹ بہت شکریہ بہت شکریہ ڈار صاحب جنہوں نے نعروں سے ماحول کو تھوڑا سا گرمایا میرے اگلے